بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں اویس پردیسی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اویس پردیسی. فرینڈس, آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے چینل میں کس طرح لنکس ایڈ کر سکتے ہیں. جی ہاں, لنکس. آپ نے دیکھا ہوگا چینل کے لنکس ہوتے ہیں, جیسے کوئی یہ چینل اوپن کر لیتا ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ نیچے لنکس انہوں نے ایڈ کیے ہوں گے. یہ دیکھیے, ایک منٹ, یہ دیکھیں, یہ انہیں فیس بک کا لنک ہے. ہم جیسے یہاں پہ کلک کریں گے تو نیا پیج اوپن ہو جائے گا. یہ دیکھیں, ہم ان کے فیس بک کا جو اکاؤنٹ ہوگا, جو انہوں نے لنک دیا ہوگا, ہم ادھر چلے جائیں گے. تو آج میں بتاؤں گا آپ یہ لنک اپنے چینل میں کیسے لگا سکتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں دوستوں. تو سب سے پہلے آپ اپنے یوٹیوب اوپن کریں, اپنے چینل میں آ یہاں سے مائی چینل. یہاں پہ آنے کے بعد یہاں سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ یہ چھوٹا سا آئیکن آپ کو نظر آ رہا ہے, اس پہ کلک کرنا ہے. اس پہ کلک کرنے کے بعد آئے گا ایڈٹ چینل آرٹ اور ایڈٹ لنکس. ہم نے لنکس لگانے ہیں تو آپ نے ایڈٹ لنکس پہ کلک کرنا ہے. میں ایڈٹ لنکس پہ کلک کرتا ہوں. یہ دیکھیے, یہ لنکس آ چکے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ دیکھیں لنکس لکھا ہوا ہے, لنکس یہاں پہ لکھا ہوا ہے. ایڈ اوور لے فسٹ فائیو, ان کا فائیو کتنے آپ نے ایڈ لگانے ہیں, فائیو لگانے ہیں, دو کتنے لنکس آپ نے دینے ہیں. تو آپ کتنے بھی دو تین جتنے آپ نے دینے کر سکتے ہیں. میں ایڈ کرتا ہوں. پہلا یہاں پہ ٹائٹل, یعنی کہ ہم نے ٹائٹل دینا ہے, وہ کون کس چیز کا آپ دینے لگے ہیں لنک. میں یہاں پہ جاتا ہوں گوگل پلس, گوگل پلس. میں نے گوگل پلس کے طرح میں نے گوگل پلس کا لکھ دیا. اس کے بعد اپنے آپ اپنا, یہ دیکھیں یہ میرا گوگل پلس کا چینل ہے, میرا اکاؤنٹ ہے گوگل پلس کا, وہاں پہ آنا ہے. لاگ ان ہونے کے بعد یہ اوپر آپ کا یہ کاپی کر لینا ہے, آپ نے یہ کاپی کرنا ہے یہاں سے. یہ یہاں سے کاپی کریں اور اپنے یوٹیوب چینل میں آ کے یہ لکھا ہوا ہے یو آر ایل, یعنی کہ جو لنک ہم نے دینا ہے وہاں پہ آپ نے آ کے پیسٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ دیکھیں یہ پیسٹ ہو گیا. اب آپ نے ایک اور ایڈ کرنا ہے تو پھر اور ایڈ کریں. یہاں پہ ٹائٹل دیں, میں نے فیس بک کا دینا ہے تو میں فیس بک لکھتا ہوں. میں نے فیس بک لکھ دیا. اب اپنے فیس بک اکاؤنٹ میں آئیں. آنے کے بعد یہاں سے یہ یو آر ایل کاپی کریں. یہ میں کاپی کرتا ہوں اور یہاں پہ آ کر میں پھر یہاں پہ یو آر ایل میں پیسٹ کر دیں. یہ میں نے پیسٹ کر دیا. اب میں نے ایک کوڈ دینا ہے, جتنے آپ چاہیے اتنے آپ لگا سکتے ہیں. میں یہاں پہ ٹائٹل دیتا ہوں پینٹرسٹ کا. اب میں پینٹرسٹ میں آتا ہوں, اپنا چینل کا یو آر ایل کاپی کرتا ہوں, کاپی, اور یہاں پہ آ کے پیسٹ کرتا ہوں. یہ دیکھیں پیسٹ کر. اس کے بعد یہاں پہ ڈن کینسل کریں گے تو آپ یہ سارے چلے جائیں گے, کوئی نہیں ہوگا. میں ڈن کرتا ہوں. آپ ڈن کریں گے تو یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا. یہ دیکھیں یہ میرے ہو چکے ہیں لنکس. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میرے چینل لنک آ چکے ہیں سارے. ایک منٹ, دیکھیں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کوئی بھی جب آپ کا چینل وزٹ کرے گا تو یہاں پہ وہ گوگل پلس پہ کلک کرے گا تو آپ کے گوگل پلس کے اکاؤنٹ میں چلا جائے گا. وہاں سے اگر آپ کو وہ دیکھے آپ کے اچھا اسے لگے تو آپ کو فالو کرے گا. اس طرح وہاں پہ بھی آپ کے فالوورز زیادہ ہو جائیں گے. یہاں سے پنٹرسٹ وغیرہ میں, پنٹرسٹ میں جائیں, وہاں پہ بھی آپ کو فالو کرے گا, فیس بک میں بھی. تو اس طرح آپ اپنے چینل پہ لنکس ایڈ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں دوستو آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کریے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.